بات کرتے ہیں جدہ سے، جہاں سعودی عرب کے شہر جدہ میں 32واں عرب لیگ سربراہی اجلاس اختتام پذیر ہوا، جبکہ اجلاس کے حتمی اعلامی میں سلامتی اور استحکام کے مسائل پر اتحاد کے پر زور دیا گیا۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق عرب لیگ کے رکن ممالک کا جمعے کو سعودی ساحلی شہر جدہ میں تاریخی سربراہی اجلاس ہوا، جس میں ایک تہائی سے زائد عرصے میں پہلی بار تمام 22 ممالک کے نمائندگان نے شرکت کی۔ تنظیم کے 32ویں سربراہی اجلاس کے دوران ارکان نے جدہ اعلامیہ کو اپنایا، جس نے عرب دنیا اور اس سے باہر سلامتی اور استحکام کے حصول کے لیے عرب لیگ کی متحدہ موقف کی توثیق کی۔ اجلاس میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان کشیدگی اور سویڈن میں تنازع، یمن میں عمل اور لیبیا میں عدم استحکام اور لبنان کی سیاسی صورتحال سمیت متعدد موضوعات کا احاطہ کیا گیا۔